بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. علوم خمسہ کا بیان چل رہا تھا اور ہم نے عرض کیا تھا کہ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ اگلے علم علم المخاصمہ پر گفتگو کریں گے. ہم نے اس سے پہلے علم الاحکام پر تفصیلی گفتگو کی تھی، آج ہم علم المخاصمہ پر گفتگو کریں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ آج کے اس لیکچر میں ہم کیا کیا پڑھیں گے، کون کون سے عنوانات ہیں جو آج ہم اس لیکچر میں پڑھیں گے. تعریف، سب سے پہلے علم المخاصمہ کی تعریف ذکر کریں گے اور اس کا تعارف پیش کریں گے، اور یہ بھی بتائیں گے کہ علم المخاصمہ کا دوسرا نام کیا ہے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر علم المخاصمہ کی موضوعات کی طرف آئیں گے کہ اس علم کے کتنے موضوعات ہیں اور کون کون سے ہیں. تیسرے نمبر پر قرآن مجید میں چار گمراہ قوموں کا بیان، اس پر گفتگو کریں گے کہ قرآن میں کون کون سے چار گمراہ فرقے بیان ہوئے ہیں اور وہ کون کون سے ہیں. تو آج کے ہمارے اس لیکچر کے بنیادی طور پر یہ تین عنوانات ہیں. تو آئیے سب سے پہلے ہم تعریف سے ذکر کرتے ہیں کہ علم المخاصمہ کی تعریف کیا ہے. تعریف، اس علم سے مراد ان آیات قرآنیہ کا علم ہے جس میں گمراہ اقوام مشرکین، یہود، نصارہ اور منافقین کے باطل عقائد کو واضح کیا گیا ہو اور ان کے عقائد کو قرآن مجید اور سنت نبوی کی روشنی میں رد کیا گیا ہو. مطلب اس کا یہ ہے کہ قرآن میں جو چار گمراہ فرقوں کا بیان ہوا ہے، جن میں سے پہلا مشرکین، دوسرا یہود، تیسرا نصارہ اور چوتھا فرقہ منافقین کا ہے، ان کے جو باطل عقائد ہے، غلط عقائد ہے، ان کو پہلے واضح کیا جائے گا اور پھر قرآن و سنت کی روشنی میں ان عقائد کو رد کیا جائے گا. اس علم کو علم المخاصمہ کہا جاتا ہے اور اس علم کو علم المناظرہ بھی کہتے ہیں، مناظرے کا علم. تو مخاصمہ کا لغوی معنی جدال کا ہے، جنگ و جدال، یعنی علمی جدال. تو مناظرے میں بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک طرف سے کوئی دلیل دیتا ہے، دوسری طرف سے دوسرے فریق والے اس کو رد کرتے ہیں. تو اس لیے اس علم کو علم المناظرہ بھی کہا جاتا ہے. اب آگے دیکھتے ہیں کہ اس علم کے موضوعات کون کون سے ہیں. علم المخاصمہ کے موضوعات یا علم المناظرہ کے موضوعات، اس میں دو قسم کے موضوعات شامل ہوتے ہیں جو کہ حسب ذیل ہے. یعنی اس علم میں بنیادی طور پر دو قسم کے موضوعات ہوتے ہیں. پہلا موضوع تردید فی ضمن عقائد باطلہ، اور دوسرا موضوع تردید فی ضمن شبہات. اب ان دونوں کا کیا مطلب ہے، آگے ہم دیکھتے ہیں اس کی تعریف کیا ہے. تردید فی ضمن عقائد باطلہ اور تردید فی ضمن شبہات اگلی سلائیڈ میں. پہلا موضوع ہے تردید فی ضمن عقائد باطلہ. اس سے مراد یہ ہے کہ گمراہ اقوام یعنی مشرکین، یہود، نصارہ اور منافقین کے باطل عقائد کو شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کی روشنی میں رد کرنا اور انہیں اس بات کا ثبوت دینا کہ دین اسلام سچا دین ہے اور تمہارے عقائد باطلہ سے اس دین کا کوئی تعلق نہیں ہے. جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ اس علم میں چار گمراہ فرقوں کا بیان ہوگا، مشرکین، یہود، نصارہ اور منافقین. اب تردید فی ضمن عقائد باطلہ کا مطلب یہ ہے کہ شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کی روشنی میں ان کے عقائد کو باطل کیا جائے
اور ان کو یہ بتا دیا جائے کہ دین اسلام سچا دین ہے اور تمہارے عقائد کا اس دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. یہ مطلب ہے تردید فی ضمن عقائد باطلہ کا. تردید کا مطلب رد کرنا, اور فی ضمن عقائد باطلہ کا مطلب یہ کہ ان کے باطل عقائد کو رد کرنا. یہ پہلا موضوع ہے اس علم کا. اور اس علم کا دوسرا موضوع یہ ہے تردید فی ضمن الشبہات. یہ دوسرا موضوع ہے اس علم کا. مطلب اس کا یہ ہے کہ اس سے مراد گمراہ اقوام کی شکوک و شبہات کا ذکر کر کے ان کی مذمت کرنا اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں رد کرنا. جو گمراہ اقوام ہیں, خواہ یہ چار ہو یا اس کے علاوہ کوئی اور قوم ہو, ان کے شکوک و شبہات کو ذکر کیا جائے گا, پھر ان کی مذمت کی جائے گی اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں رد کیا جائے گا. جو پہلا موضوع تھا اس میں یہ ہے کہ ان کے عقائد کو واضح کر کے رد کرنا تھا قرآن و سنت کی روشنی میں. اور اس دوسرے موضوع میں تردید فی ضمن شبہات, اس میں بنیادی طور پر ان کی شکوک و شبہات کو ذکر کیا جاتا ہے, جو ان کی شکوک و شبہات ہیں ان کو رد کیا جاتا ہے. یہ اس علم کا, علم المناظرہ کا دوسرا موضوع ہے. اب قرآن مجید میں چار گمراہ قومیں, یہ جیسے کہ ہم نے عرض کیا کہ قرآن میں چار گمراہ فرقوں کا بیان ہے, مشرکین, منافقین, یہود و نصارہ. ان چار کا بنیاد بار بار قرآن مجید میں آ جاتا ہے. اب قرآن مجید میں ان چاروں سے بحث و مباحثہ کیا گیا ہے, لیکن اس بحث و مباحثے کے دو حصے ہیں. جیسے کہ اس سلائیڈ میں آپ کو نظر آ رہا ہے, قرآن مجید میں چار گمراہ قوموں, مشرکین, منافقین, یہودیوں اور عیسائیوں سے بحث و مباحثہ کیا گیا ہے. اس بحث و مباحثے کے دو حصے ہیں, یعنی جہاں بھی مشرکین کا ذکر آتا ہے تو قرآن مجید ان سے بحث کرتا ہے, جہاں بھی منافقین کا ذکر آتا ہے تو تفصیل کے ساتھ ان کے عقائد کو بیان کیا جاتا ہے. تو یہ جو گفتگو ہے قرآن کا ان فرقوں سے متعلق, اس کے دو حصے ہیں عام طور پر. پہلا حصہ وہ ہے جس میں ان کے غلط عقیدوں کی تردید کی گئی ہے. اب یہ ہم تفصیل سے بتائیں گے کہ مشرکین کے غلط عقائد کیا تھے, منافقین کے غلط عقائد کیا تھے, یہودیوں کے کیا تھے, عیسائیوں کے کیا تھے. لیکن پہلے حصے میں ان کے غلط عقیدوں کی تردید کی گئی ہے, اور دوسرے حصے میں ان کے اعتراضات اور شبہات کا جواب دیا گیا ہے. یہ ہم نے شروع میں اس کے جو دو موضوعات بتائے ان کا بھی یہی مطلب ہے کہ پہلے موضوع میں غلط عقیدوں کی تردید کی جاتی ہے, اور دوسرے موضوع میں ان کے اعتراضات اور شبہات کا جواب دیا جاتا ہے. تو یہ قرآن مجید میں چار گمراہ فرقے ہیں, اور ان سے بحث کے دو حصے ہوتے ہیں, اور دونوں حصے آپ کو میں نے بتا دیے کہ ایک تو غلط عقیدوں کی تردید, دوسرا اعتراضات اور شبہات کا جواب. چار گمراہ قوموں کے عقائد اور ان پر رد. چار گمراہ قومیں تو یہی ہے, مشرکین, منافقین, یہود و نصارہ. ان کے عقائد کو ذکر کرنا اور ان پر رد کرنا, قرآن مجید میں یہ طریقہ اختیار کیا گیا ہے کہ سب سے پہلے جو بھی قوم ہو, جو بھی فرقہ ہو, اس کے عقائد جو باطل عقائد ہے اس کو تفصیل کے ساتھ ذکر کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد ان عقائد پر رد کیا جاتا ہے قرآن مجید کی آیت سے. اسی طرح منافقین ہیں, جہاں منافقین کا ذکر آتا ہے تو منافقین کے باطل عقائد کو ذکر کیا جاتا ہے, پھر قرآنی آیات سے ان باطل عقائد پر رد کیا جاتا ہے, ان کی تردید کی جاتی ہے. اسی طرح جہاں یہودیوں کا بیان ہے تو یہودیوں کی کچھ غلط عقائد اور کچھ غلط نظریات ہے, سب سے پہلے قرآن مجید ان غلط عقائد کو بیان کرتا ہے,
اور پھر اس پر رد کرتا ہے، اسی طرح عیسائیوں کا بھی۔ تو قرآن مجید میں ان چاروں فرقوں کے عقائد کو ذکر کیا گیا ہے اور قرآنی آیات کے ذریعے سے ان پہ رد بھی کیا گیا ہے، چاروں فرقوں کا رد بھی مذکور ہے اور ان کے عقائد بھی مذکور ہیں۔ تو ناظرین، آج کے ہمارے اس لیکچر میں تین بنیادی چیزیں ہیں، ایک تو علم المخاصمہ کی تعریف، ایک علم المخاصمہ کی موضوعات، اس کے دو موضوع ہیں جس طرح کہ ہم نے آپ کو بتا دیا، تردید فی ضمن عقائد باطلہ، تردید فی ضمن شبہات، یعنی یا تو یہ ہوتا ہے کہ ان کے باطل عقائد کو ذکر کیا جاتا ہے پھر ان کو رد کیا جاتا ہے، یا یہ ہے کہ ان کے شبہات کو ذکر کیا جاتا ہے اور ان شبہات کو رد کیا جاتا ہے۔ اور پھر ساتھ یہ بھی بتایا کہ قرآن مجید میں کون سے وہ چار فرقے ہیں جن کا بیان زیادہ آیا ہے، وہ مشرکین، منافقین، یہود اور نصارہ ہے۔ اب یہ جو تیسرا موضوع ہے، قرآن مجید میں چار گمراہ قوموں کا بیان اور ان پر جو رد کیا گیا ہے، وہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں تفصیل کے ساتھ بتائیں گے کہ قرآن مجید نے کس طرح مشرکین کی کون سے عقائد ہے باطل اور کیسے ان پہ رد کیا گیا ہے، منافقین کے باطل عقائد کون کون سے ہیں اور قرآن نے ان پہ کیسے رد کیا گیا ہے۔ یہ ہم انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ گفتگو کریں گے اگلے لیکچر میں۔ تو اگلے لیکچر میں ہمارا موضوع ہوگا ان چار گمراہ قوموں، فرقوں کا کے بنیادی عقائد کا بیان اور قرآن مجید کا ان پر رد۔ یہ ہم انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ اگلے لیکچر میں اس پر گفتگو کریں گے۔ امید ہے آج کے لیکچر میں آپ کو یہ موضوعات سمجھ آئے ہوں گے، اور انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم تفصیل کے ساتھ ایک ایک فرقے پر بات کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔